प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा यीशु के ज़िंदा नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम पास्टर आसफ़ा है और आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे उसका अनवान है, क्या आप किराए के घर में रहते हैं? मेरे जीजों, अगर आप किराए के घर में रहते हैं, रेंट हाउस में रहते हैं, तो आज का कलाम आपके लिए है। इस वीडियो को छोड़कर जाइएगा मत, पूरा इस वीडियो को देखिए, खुदा के कलाम को, उसके वादों को समझें, सोचें और देखिए कि खुदा का कलाम उन लोगों से क्या बात करता है, खुदा के कलाम में क्या लिखा है उन लोगों के लिए जो रेंट हाउस में रहते हैं, किराए के घर में रहते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, अगर आप यकीनन थक चुके हैं, हार चुके हैं, हर रोज़ हर महीना के किराया दे देकर आप थक चुके हैं, हर महीना के बोझ से थक चुके हैं, हर महीना के इस झंझट से थक चुके हैं, तो खुदा का कलाम आज आपके लिए है। घबराइएगा मत, परेशान मत होइएगा, क्योंकि खुदावंद हमारी उम्मीद, हमारे छुपने की जगह, महकम किला, हमारी चट्टान है। इस कलाम मुक़द्दस में आगे बढ़ते हुए हमारे पास पहला टॉपिक है, खुदा आपकी ज़रूरियात को जानता है। मेरे अज़ीज़ों, आप अकेले नहीं हैं, आप तन्हा नहीं हैं, खुदा आपकी ज़रूरत को जानता है। आइए इस हवाला को कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे। मत्ती की अंजील 6 बाब की 31वीं आयत मुक़द्दस में लिखा है, बस फिक्र ना करो, तुम्हारा आसमानी बाप जानता है कि तुम इन चीज़ों के मोहताज हो। तो मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद को सब मालूम है कि आप रेंट हाउस में रहते हैं, आपकी ख्वाहिशात हैं, आपकी ख्वाहिश है, आपकी दिल की मुराद है कि आप अपना घर ख़रीदना चाहते हैं, आप अपनी सुकूनतगाह में रहना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि बाकी लोगों की तरह मेरा भी घर हो, जिसमें मैं अपनी खुशी के मुताबिक, अपनी ख्वाहिश के मुताबिक चेंजिंग्स कर सकूं, तामीर उसको कर सकूं, उसमें जो है बढ़ाव घटाव कर सकूं। तो मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद कहता है कि फ़िक्र ना करो, तुम्हारा आसमानी बाप जानता है कि तुम इन चीज़ों के मोहताज हो। आगे हम खुदा के कलाम मुक़द्दस में से पढ़ते हैं, खुदा आपकी ज़रूरत से वाकिफ़ है। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है मेरे अज़ीज़ों कि खुदा आपको हरगिज़ भूला नहीं है, वो आपको छोड़ नहीं चुका है, उसको जो है आपकी फ़िक्र है और हर वक्त वो आपके साथ है। खुदा के कलाम में लिखा है, आगे हम बढ़ते हुए हवाला एक और देखेंगे, उसमें लिखा है, तू मुझसे मांग तो मैं तुझे कौमों का वारिस कर दूंगा। तो मेरे अज़ीज़ों, बात को सोचिए, समझिए कि अगर खुदा का वादा, कौमों को तेरी मिरास कर दूंगा, खुदावंद कहता है अगर तू मुझसे मांगेगा तो मैं कौमें भी तुझे दे दूंगा। तो अगर खुदावंद कौमें भी देने की कुदरत रखता है, तो खुदा क्यों ना हमें अपना घर क्यों ना देगा। हमारा खुदावंद बहुत सरबुलंद है, बहुत अजीम है, सब कुछ करने पर कादिर है। तो मेरे अज़ीज़ों, अगर आप परेशान हैं, नडाल हैं, दुखी हैं, तो खुदा सिर्फ आपको अपना घर देना चाहता है, बल्कि वो तो आपको कौमों का वारिस कराना चाहता है। मेरे अज़ीज़ों, तो खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में से आगे देखेंगे, यूहन्ना की अंजील 2 बाब की 14वीं आयत मुक़द्दसा में लिखा है, बड़ा ही खूबसूरत हवाला आपके लिए। आज मैं ये कहना चाहती हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए एक खुशखबरी से कम नहीं है कि खुदा के वादे आपके लिए भी हैं। आप सोचते हैं कि मैं कमतर हूँ, मैं कुछ नहीं हूँ, मैं कुछ कर नहीं सकता, मेरी आमदनी कम है और मेरी आधी आमदनी से ज़्यादा हिस्सा तो रेंट में चला जाता है। लेकिन खुदा के कलाम में लिखा है, क्या लिखा है आइए हम देखेंगे। ज़बूर की किताब 113 ज़बूर में लिखा है 7वीं आयत में, वो गरीब को खाक से उठाता है। प्रेज़ द लॉर्ड, खुदावंद आपको बरकत दे। खुदा के कलाम में लिखा है, वो गरीब को खाक से उठाना चाहता है, वो गरीब को खाक से उठाता है। तो मेरे अज़ीज़ों, बात ये है, शर्त ये है कि क्या हम खुदावंद से मांगते हैं, क्या हम खाक से खुद उठना चाहते हैं। तो अगर हम खाक से उठना चाहते हैं, तभी हमारे दिन बदलेंगे और आगे आगे हम सीखेंगे किस तरह से खुदावंद हमसे और ज़्यादा मुखातिब होता है। यूहन्ना की अंजील 2 बाब की 14वीं आयत मुक़द्दसा में लिखा है, मेरे बाप के घर में बहुत से मकान हैं, अगर ना होते तो मैं तुझसे कह देता। मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह अगर आसमान पर हमारे लिए घर बनाना जानते हैं और वादा करके गए हैं कि वो हमारे लिए घर बना रही हैं वहाँ पर, तो वो ज़मीनी घर की भी फ़िक्र करते हैं। और वो ना सिर्फ अगर वो आसमानी घर दे सकता है, तो वो फिर ज़मीनी घर भी दे सकता है। तो मेरे अज़ीज़ों, घबराए ना,
پریشان نہ ہو. آج یہ کلام آپ کے لیے ہے. خداوند آپ کے ساتھ ہے. خداوند آپ کو بھولا نہیں. خداوند کو آپ کی ضروریات کی فکر ہے. خداوند سب جانتا ہے. وہ علیم کل ہے. آئیں اگلا پوائنٹ ہم دیکھیں گے. ہمارے پاس تیسرا پوائنٹ ہے ایمان اور شکر گزاری. اس کا حوالہ ہم دیکھیں گے. کسی بات کے لیے فکر نہ کرو بلکہ ہر چیز میں دعا اور شکر گزاری کے ساتھ منتیں گزرانو. تو میرے عزیزو، ہم خدا کے کلام مقدس میں سے سیکھ رہے ہیں کہ خداوند کو ایمان اور شکر گزاری پسند ہے. اگر ہم خداوند پر ایمان رکھتے ہیں، جو وعدے ہم نے اوپر پڑھے ہیں کہ وہ غریب کو اٹھا سکتا ہے خاک سے، وہ آسمان پر ہمیں گھر دے سکتا ہے تو زمین پر بھی دے سکتا ہے. خدا کا وعدہ ہے وہ قوموں کا تمہیں وارث کر دے گا. وہ کس طرح سے وارث کرے گا؟ کب وارث کرے گا؟ تب وارث کرے گا جب ہم اس پر ایمان رکھیں گے کہ وہ کر سکتا ہے. ایک ایماندار کی زندگی ایمان پر چلتی ہے، ایمان پر گزرتی ہے. ایمان کا مطلب ہے اندیکھی چیزوں کا ثبوت. جو چیزیں ابھی تک میرے وجود میں نہیں ہیں، مجھے نظر نہیں آ رہی، میری آنکھوں کے سامنے نہیں ہیں، وہ ایمان ہے کہ خداوند وہ سب کچھ آنکھوں کے سامنے بھی لا سکتا ہے جو ابھی تک اندیکھی ہیں، جن کو آنکھوں نے نہیں دیکھا ہے. تو میرے عزیزو، نیکسٹ پوائنٹ ہمارے پاس یہ ہے ایمان ہم سیکھ چکے ہیں، اس کے ساتھ شکر گزاری. اس بات کو یاد رکھیں. ہم سیکھ رہے ہیں کہ کیا آپ کرائے کے گھر میں رہتے ہیں، تو اس میں شکر گزاری کا کیا تعلق ہے؟ شکر گزاری کا تعلق اس طرح سے ہے کہ بہت سارے لوگ ہیں جن کے پاس رینٹ ہاؤس بھی نہیں ہے اور جن کے سر پر چھت بھی نہیں، اور بہت سارے لوگ ہیں جن کے سر پر چھت بھی نہیں ہے اور وہ بے چھت گھوم رہے ہیں. لیکن خدا نے آپ کو یہ توفیق دی ہے کہ آپ چھت والے ہیں، اور خداوند نے آپ کو اتنی توفیق دی ہے کہ آپ ہر مہینہ رینٹ پے کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے خداوند کی شکر گزاری کرنی ہے کہ خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں کہ تو نے مجھے چھت تو دی ہے، اور اس چھت سے بھی بڑھ کر تو مجھے اپنا گھر بھی دے سکتا ہے. جو چھت دے سکتا ہے، جو رینٹ کی چھت دے سکتا ہے، وہ ہمیں اپنا گھر بھی دے سکتا ہے. تو میرے عزیزو، اس بات کے لیے شکر گزاری کریں. شکر گزاری خداوند کو سب چیزوں سے زیادہ پسند ہے. خداوند شکر گزاری کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. ہم جس بھی حال میں ہیں، خدا کا بندہ پولس رسول کہتا ہے ہر ایک بات میں خداوند کی شکر گزاری کرو، خوش رہو. پھر کہتا ہوں خوش رہو، خوش رہیں. آئے ہم اپنے جو کچھ سیکھ چکے ہیں اس کا ریویو کرتے ہیں. ہمارے پاس پہلا پوائنٹ تھا خدا آپ کو بھولا نہیں. دوسرا پوائنٹ خدا آپ کی ضروریات کو جانتا ہے. تیسرا پوائنٹ خدا آپ کے لیے راستہ بنا سکتا ہے. خدا کے کلام مقدس میں زبور کی کتاب 37ویں زبور کی 4 آیت میں لکھا ہے خداوند میں خوش رہ، وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا. میرے عزیزو، دیکھیں شکر گزاری اور خوشی کا کتنا بڑا انعام ہے کلام مقدس میں. وہ کیا انعام ہے؟ وہ یہ انعام ہے کہ خداوند میں جب ہم خوش رہتے ہیں وہ ہماری ہر دل کی خواہش کو، مراد کو بھی پورا کرتا ہے، اور وہ خوشی سے سب کچھ کر دیتا ہے. خداوند کے کلام مقدس کے وسیلہ سے میرا ایمان ہے آپ نے کثرت سے برکت کو رسیو کیا ہے، انعامتین کو، خوشی کو رسیو کیا. آپ کے اوپر سے بوجھ ہٹ چکا ہے یسوع کے نام میں. میں ایمان رکھتی ہوں آج کے کلام مقدس کے وسیلہ سے. خداوند آپ کو برکت دے. اگر آپ اس طرح کی ویڈیوز کو اور اس طرح کے مسائل کے اوپر چاہتے ہیں کہ بات کی جائے، کلام سنا جائے، ویڈیو بنائی جائے کہ خدا کا کلام کیا کہتا ہے، تو میرے عزیزو آپ ضرور ہمیں کمنٹس کر سکتے ہیں. اگر اس ویڈیو کو پسند کیا ہے، خداوند نے آپ کو برکت دی ہے، تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیں تاکہ نئے آنے والے نوٹیفیکیشنز آپ کو بر وقت ملتے جائیں. اگلی ویڈیو میں ہم اور اس سے زیادہ خوبصورت باتیں سیکھیں گے اور مسائل کا حل سیکھیں گے کہ خدا جو ہے ہماری زندگی میں کس طرح سے کام کرتا ہے. ہر ایک پہلو کے بارے میں خداوند ہم سے بات کرتا ہے. کلام مقدس میں ہر ایک پہلو کا مسئلے کا حل موجود ہے. تو خداوند آپ کو بڑی برکت دے. آئیں میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتی ہوں.
آئے ہم مل کر دعا کرتے ہیں تاکہ خداوند ہمیں جلد جلد اپنا گھر دے، تاکہ ہم خدا کے نام کو اور بڑھ چڑھ کر عزت اور جلال دے سکیں۔ خداوند آسمانی جلال باپ، رحم سے برے خدا، تیری شکر گزاری کرتی ہوں آج کے خوبصورت کلام کے لیے جو ہم نے تیرے الہام میں سے سیکھا ہے کہ خداوند تو ہماری فکر کرتا ہے، تو ہماری ضروریات کو جانتا ہے، تو نے ہمیں اکیلا اور تنہا نہیں چھوڑا ہے۔ خداوند پاک خدا، چاہے ہم مصیبت زدہ ہیں، چاہے ہم مشکل میں ہیں، تو بھی تمہارے ساتھ ہے۔ تو ہمیں اگر ہم غریبی میں بھی ہیں تو بھی تو ہمیں اٹھانا جانتا ہے، چاہتا ہے۔ تیری شکر گزاری کرتی ہوں، منت کرتی ہوں جو لوگ دیکھ رہے ہیں، اپنے جلال سے بر، اپنی قوت سے، روح القدس کی آشش ان کے اوپر آئے، روح القدس کی اناؤنٹنگ ان کے اوپر آئے، مسا چھا جائے، ایمان اور شکر گزاری سے آگے بڑھتے جائیں، بہت ساری نعمتیں اچیو کرتے جائیں اور تیرا نام کو جلال دے سکیں۔ بڑی برکت ہے یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ گاڈ بلیس یو، گاڈ بلیس یو، آمین۔